बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। दोस्तों, आपकी खिदमत में आज जिल्द के तमाम अमराज़ के लिए आज बहुत ही प्यारी सी वीडियो लेकर हाज़िर हुआ हूँ। बहुत ही प्यारा सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई भी जिल्द का प्रॉब्लम है, जिल्द की बीमारी है, फोड़े फिंसियाँ कोई भी है, तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। इसके फ़ायदे इतने हैं, मैं चाहता हूँ कि पहले आपको नुस्खा बताने से पहले आपको सैकड़ों वीडियोज़ में मैंने सफ़ूफ़ की शक्ल में, कैप्सूल की शक्ल में नुस्खा जात बताए। आज वीडियो जो है शरबत कौड़ के बारे में है। शरबत कौड़, और वो भी मैदे की तमाम अमराज़ के लिए, जिल्द के तमाम अमराज़ के लिए। दोस्तों, इस वीडियो को देखना ना भूलिएगा। अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर ठोक कर जाइएगा। अगर आप अपना कीमती वक़्त निकाल कर कोई मशवरा करना चाहते हैं या कोई हमें मशवरा देना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर 0302419692 पर रब्ता करें और मैसेज लिखें। अगर आप चाहते हैं कि आपको कोई ऐसी मूज़ी मर्ज़ लगी हुई है तो आप रब्ता करना चाहते हैं, वो बताना चाहते हैं, उसकी तशख़ीस चाहते हैं, तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। जो मैं आपको ये इलाज बताने जा रहा हूँ, इसके फ़ायदे ये हैं। मैदे और आंतों के अंदर जितनी भी गर्मी है, मैदे के अंदर गर्मी है, अंतड़ियों के अंदर गर्मी है, जिगर के अंदर गर्मी है, जहाँ भी गर्मी है, जिसको आप हर जगह पर गर्मी गर्मी होगी तो उसको गर्मी नहीं गर्मा कहेंगे। ख़ारिश है पूरे जिस्म में, थोड़े जिस्म में, सर में, टांगों में, पाँव में, हाथों में, जिस्म के किसी हिस्से पर। खून की खराबी का मुकम्मल इलाज। अक्सर आपने देखा होगा कई दोस्तों को मुसलसल पेचस लगे रहते हैं, मरोड़ लगे रहते हैं, या फिर गैस की वजह से उठते बैठते उनको चक्कर आते हैं, सर चकरा जाता है। तो कई ऐसे बंदे हैं जिनको गर्मी बहुत गुजरी है, इस वक्त गर्मी की वजह से पित्त के दाने निकल आते हैं, पित्त निकल आती है, गर्मी के दाने हैं या फोड़े फिंसियाँ हैं। इसका इलाज आज की वीडियो के अंदर है। अगर किसी को शुगर का डर है कि मुझे कहीं शुगर ना हो जाए, इससे एहतियात बरतने के लिए अगर आपने इसका एक शरबत की बोतल को बनाकर पी लिया तो इंशाल्लाह आपको कई साल तक शुगर नहीं होगी। हाँ, अगर शुगर हो चुकी है तो उसका इलाज और है। जिसको नहीं हुई तो उससे मेरी गुजारिश है कि एक बार इस नुस्खे को बनाकर इस्तेमाल कर लें। इंशाल्लाह कई साल तक आपको शुगर नहीं होगी। तो मेरे भाइयों, आज ही मेरे पास रबीउल अव्वल का दिन था। सब दोस्त जुलूस के साथ फिर रहे थे तो एक भाई साहब मेरा दवाखाना खुला देखकर दवाखाना पर आ गया। कहता है, ये हकीम साहब, मैंने आज जुलूस पर नहीं जाना, मुझे ये प्रॉब्लम है। मैंने उसकी कमीज़ से कपड़ा उठाया तो उसका पेट इतना सूजा हुआ था। कहता है पेट में बहुत दर्द है,
اوپر انگلی کو ایسے رکھ کر دبایا تو ایسے گڑا سا بن گیا۔ تو میرے بھائیوں ایسی پرابلم اگر بن گئی ہے تو ایک بار ضرور آئیے گا طیبہ دوا خانہ، مین ملتان روڈ، سندر اڈا لاہور، یا پھر مین کیو بلاک ماڈل ٹاؤن لاہور میں طیبہ دوا خانہ میں۔ تو میرے بھائیوں اور دوستوں، آپ نے کرنا کیا ہے؟ پنیر ڈوڈی لینی ہے، کتنی؟ 1 کلو۔ دوسرے نمبر پر آپ نے سونف لینے ہیں ½ کلو۔ تیسرے نمبر پر 100 گرام اناب لینے ہیں۔ اس کے بعد 100 گرام دیسی اجوائن لینی ہے، دیسی اجوائن۔ پھر آپ نے 100 گرام الائچی خرد لینی ہے، جو سبز الائچی کہتے ہیں جس کو، یہ بھی آپ نے 100 گرام لینی ہے۔ تمام ادویات کو صاف کرنے کے بعد کینکریاں مینکریاں کے وغیرہ نکال کر آپ نے اس کے اندر 3.5 لیٹر پانی کا ڈال دینا ہے۔ 3.5 لیٹر پانی کو ڈال کر آپ نے رات کو کسی سٹیل کے برتن میں بھگو کر اوپر سرپوش رکھ دیں، ڈھکن رکھ دیں، رکھ چھوڑنا ہے، یہاں تک کہ بہتر تو یہی ہے 24 گھنٹے، نہیں تو کم از کم 12 سے 14 گھنٹے یہ بھگوئی رکھیں۔ اس کے بعد اس کو آپ نے ابالنا ہے، اتنا ابالنا ہے 2.5 لیٹر جو پانی ہے نا وہ خشک ہو جائے۔ ایسے سمجھ لیں کہ آپ کے نے جو اس کے اندر ادویات ڈالی ہیں نا، اس کے اوپر سے جتنا بھی پانی ہے وہ خشک ہو جائے، بس وہ ڈوبے رہ جائیں۔ تو اس کے بعد آپ نے اس کو کسی کپڑے میں ڈال کر نیچے کوئی برتن کھلا رکھ کے اوپر سے اچھی طرح دبائیں، تو جتنا بھی پانی نکل آئے اس کو پھر دوبارہ پون لیں۔ تو میرے بھائیوں اس کے بعد پھر اس کو چولہے پر رکھ دیں، آگ دھیمی درمیانی سی آگ چلا دیں، آہستہ آہستہ کم از کم 10 منٹ 8-10 منٹ اس کو ابالنے دیں۔ اس کے بعد آپ نے اس کے اندر 1 کلو جو ہے مصری ڈالنی ہے، چینی مینی نہیں ڈالنی، کوزہ مصری ڈالنی ہے۔ اس کو آپ نے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر لینا ہے، وہ اس کے اندر ڈال کر آپ نے اس کو پکانا ہے یہاں تک کہ وہ پانی ختم ہو جائے، یا پھر شربت بن کر تیار ہو جائے، اس کی دھات بننی شروع ہو جائے، یا پھر اس کا تھوڑا سا شربت نیچے گرائیں گے تو اس کے موتی سے بن جائیں گے۔ جو شربت بنانے والے ہوتے ہیں ان کو سمجھ آ جاتی ہے، اگر نہ بھی آئے تو ایسے سمجھ لیں کہ وہ گاڑھا ہو گیا ہے تو اتار لیں۔ آپ نے اس کے اندر اور کوئی چیز نہیں ڈالنی، کیونکہ اگر آپ کون سے کاریگر ہیں کہ آپ نے بس اس کو ایک بوتل میں ڈال کر فریج میں رکھ لیں اوپر سے بند کر کے، یہ جلدی خراب پھر نہیں ہوگا۔ اگر آپ باہر رکھیں گے تو اس کے اندر کائی آ سکتی ہے، کیونکہ آپ نے اس کے اندر کوئی ایسی چیزیں نہیں ڈالی جو اس کو خراب ہونے سے بچائے۔ تو میرے بھائیوں یہ تازہ بنا کر 15-20 دن کے اندر اس کو نوش کر لیں۔ تو میرے بھائیوں پھر تازہ بنا لیں، اتنا بنائیں کہ جتنا آپ پی سکیں۔ تو میرے بھائیوں اس کے فائدے اتنے زیادہ ہیں، آپ کو معدے میں گرمی ہے، جگر میں گرمی ہے، انتڑیوں میں گرمی ہے، پورے جسم پر جلد پر خارش ہے، خارش کے دانے ہیں، پیپ والے دانے ہیں، پھوڑے نکلے ہوئے ہیں، یا پھر آپ کو پیچس لگے ہوئے ہیں، مروڑ لگے ہوئے ہیں، یا آپ کا پیٹ ڈرم کی طرح پھول جاتا ہے، تو میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں شوگر کی مرض سے بچنا چاہتے ہیں تو پھر یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ دوستو یہ بہت ہی کمال کا نسخہ ہے، خاص کر کے معدے کے مریضوں کے لیے۔ اگر آپ کا لبا کام صحیح کرے گا، معدہ کام صحیح کرے گا، جگر کام صحیح کرے گا، تو میرے بھائیوں آپ کو انشاءاللہ شوگر کہیں نہیں ہوگی انشاءاللہ۔
تو دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک ٹھوک کر جائیے گا اور ہمارے چینل حکیم سندروی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ